बड़ा बकरा माशाल्लाह 4 दांत और ये बकरा आपको फ्री देंगे। चाहते हैं जाते सेल करते हैं फिर भी आपको 4 से 5 लाख तमाम जानवरों के बताते हैं। मेरे भी तमाम भैया से रिक्वेस्ट है आप वीडियो पाकिस्तान में रह के और पाकिस्तान में बिजनेस करें, हक खिलाएं और डबल पैसे कमाएं। आप 10 लाख की बकरियां लेते हैं, 10 लाख के साथ 5 महीनों में 20 लाख की बकरियां लेते हैं, 20 लाख कमाएंगे। अगर मेहनत अच्छी हो, खुराक अच्छी हो, उसमें आपको ज्यादा मुनाफा सुनाते हैं। जितना किराया लगेगा वो मैं दूंगा, ठीक है ना, आपको पहुंच मिलेगी और मेरा माल मेरा और बकरा भी आपको फ्री दूंगा। मेरा भी ये ऑफर है, कोई बंदा नहीं देगा। पूरा पाकिस्तान चेक करें, आप पाकिस्तान के किसी भी शहर में रहने वाले हैं मेरा भी, ये साबिर गोट फार्म की तरफ से पैकेज है मेरा भी। जितना आपका किराया लगेगा एक बकरा भी आपको फ्री दे रहे हैं मेरे भाई, और माशाल्लाह डिलीवरी जितना किराया चार्जेस आएगा मेरा होगा मेरा भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब भी खैर खैरियत होंगे। असल मक्खी चीनी और असल मक्खी चीनी गब्बन बकरियां और एक ब्रीडर, और जो बड़ा ब्रीडर आपको नजर आ रहा होगा, लेकिन आपको दिखाता हूँ मेरे भाई, ये आपको बकरा फ्री देंगे 40 बकरियों के साथ। और इन 40 बकरियों की कीमत चेक करें, कीमत के अलावा बकरियां चेक करें, और बकरियों के अलावा मेरे भाई माशाल्लाह बकरियों की आपको मुकम्मल मालूमात वगैरह देते हैं मेरे भाई। अगर आप लोग फार्मिंग करना चाहते हैं मेरे भाई, कम अरसे में ज्यादा पैसे कमाना चाहते हैं मेरे भाई, रिस्क हिलाल है, सुन्नत है, और कारोबार के हवाले से भी इंशाल्लाह ताला आपको अच्छा मशवरा देंगे और अच्छे जानवर दिखाएंगे और कीमत अच्छी देंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन 1-2 रोज के अंदर पहुंच जाते हैं। साबिर गोट फार्म की तरफ से नया पैकेज, नई कीमत, बिल्कुल प्योर मक्खी चीनी मेरे पे ब्रीड आज आपको चेक कराते हैं और इनकी कीमत बताते हैं। वीडियो फुल देखते रहें, लाइक शेयर कमेंट्स करते जाए, और इंशाल्लाह ताला कीमत और मालूमात वगैरह वीडियो के एंड में आपको देंगे। कीमत वीडियो के एंड में प्योर ब्रीड की जोड़ी दिखा रहे हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इस वक्त, और ये वाला ब्रीडर आपको फ्री दे रहे हैं। लाट में आपको बकरियां सारी प्योर हैं, एक से बढ़कर एक क्वालिटी आपको दिखाते हैं। अगर आप मक्खी चीनी के शौकीन है मेरे भाई, दांतों में न्यू 2 दांत, 4 दांत, 6 दांत, पहला और दूसरा सुआ होगा मेरे भाई। अगर इसमें कोई बकरी बूढ़ी हो, मैं आपको जो है ना, जितनी बकरी आप देख रहे हैं, जो बकरी बूढ़ी निकले उसके पैसे नहीं लूंगा मेरा भाई। दांतों में मैं आपको जिम्मेवारी के साथ दे रहा हूँ। आज के लोग बूढ़ी और 8 दांत बकरियां आपको दिखाते होंगे, लेकिन आज आपको हम फ्रेश माल दिखाएंगे, और फ्रेश माल की वीडियो भी और कीमत जरूर सुने। और इंशाल्लाह ताला आपको बकरा टार्जन, बड़ा बकरा माशाल्लाह 4 दांत, और ये बकरा आपको फ्री देंगे। फ्री के अलावा मेरे भी आपको 40 बकरियों के मालूमात इंशाल्लाह ताला देते हैं। ये बकरा आप चेक कर लें, माशाल्लाह हाइट लेंथ इस बकरे की जरूर देखें माशाल्लाह से। अच्छा, ये ब्रीडर हमने बकरियों में छोड़ दिया जी माशाल्लाह से, और जो बकरी गब्बन नहीं होगी ये ब्रीडर इंशाल्लाह ताला अपना काम जारी रखेगा। और लेकिन जिम्मेवारी है मेरे पे, 5-6 बकरियां नहीं होंगी, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारी माशाल्लाह जिम्मेवारी और गारंटी के साथ दे रहा हूँ। इसमें कोई बकरी बूढ़ी और कोई नुक्स वाली नहीं होगी, लेकिन आपको चीज़ देंगे साफ सुथरी। आप लोग इंशाल्लाह ताला बार बार आएंगे साबिर गोट फार्म पे अच्छी और सस्ती चीज़ें लेने के लिए मेरे भाई। माशाल्लाह आप बकरियों की सेहत देखें और खूबसूरती चेक करें मेरे भाई, माशाल्लाह बिल्कुल 1 नंबर ब्रीड है। और लाट के हिसाब से आप लोग अगर लेना चाहते हैं, एक बकरा आप ये देखें 40 बकरियां लेते हैं, 40 बकरियां आप सिर्फ 5 महीने रखें, 5 महीनों में आप 25 से 30 लाख रुपया कमा सकते हैं। वो कैसे, मैं आपको मुकम्मल मालूमात देता हूँ। आप लोग अगर बेचना चाहते हैं, जाते सेल करते हैं, फिर भी आपको 4 से 5 लाख रुपया बचेगा अगर जाते ही सेल करें मेरा भाई। इतनी सस्ती बकरियां आपको दूंगा, आप लोग खुश हो जाएंगे। और इनकी कीमतें वगैरह तमाम जानवरों की बताते हैं मेरे भाई। तमाम भैया से रिक्वेस्ट है आप वीडियो पूरी देखते रहें। अच्छा, एक अच्छा मशवरा भी देना चाहता हूँ, खासकर जो परदेसी भाई हैं, जो परदेश में जाते हैं, इतना पैसा लगा के और मेहनत करते हैं, सालों के साल उधर लगाते हैं भाई। एक ना एक दिन आना तो पाकिस्तान है, और पाकिस्तान में आके आपके पास जितने पैसे आकर ख़त्म तो होने हैं मेरे भाई। फिर आपने कहाँ जाना, फिर आपने बाहर का सोचना है मेरे भाई। आप पाकिस्तान में रह के और पाकिस्तान में बिजनेस करें, हक लाल का रोजगार करें, और इन चीज़ों से फ़ायदे लें मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये देखें, अगर छोटा सा एक सिस्टम अपना शुरू करते हैं मेरे भाई कारोबार, और इस कारोबार में कितना फ़ायदा ये आप सोचें, गौर करें, फोकस करें हमारी बातें मेरे भाई। आप अगर फंडर करके बकरी लेते हैं, आप उसको रखते हैं 5 महीनों में, माशाल्लाह उसने 2 बच्चे या 3 बच्चे देने हैं, और 5 महीनों में अगर फंडर बकरी लेते हैं उसकी कीमत डबल हो जाएगी। वो कैसे, आप जब तैयार हो जाती है 5000 खिलाएं और डबल पैसे कमाएं। आप 10 लाख की बकरियां लेते हैं, 10 लाख के साथ 5 महीनों में 10 लाख कमाएंगे।
اگر آپ 20 لاکھ کی بکریاں لیتے ہیں 20 لاکھ کمائیں گے. اگر محنت اچھی ہو خوراک اچھی ہو اس میں آپ کو زیادہ منافع ہے میرے بھائی ماشاءاللہ سے. اور اس کے علاوہ میرے بھائی گوٹ فارمنگ کے فائدے بہت زیادہ ہیں. ہمارے نبی کی سنت ہے اور اس کام کو جتنا آپ بڑھائیں گے انشاءاللہ تعالی یہ کام آپ کا اتنا بڑھے گا میرے بھائی. گوٹ فارمنگ کی طرف کافی لوگوں کا رجحان ہے. آپ ان چیزوں میں ضرور ہیں. آپ فارمنگ بھی کریں, شوق بھی کریں, کاروبار بھی کریں اور سنت نبی الحمدللہ. آپ اس کام میں آئیں گے انشاءاللہ تعالی آپ کی سوچ سے بھی زیادہ مزدوری ملے گی میرے بھائی. آپ لوگ اگر میں آپ کو بتا رہا تھا 4-5 لاکھ روپے کمائیں گے وہ کیسے, آپ ابھی لے جائیں اپنے شہروں میں میرے بھائی. ان میں کوئی ایسی بکریاں 70-80 ہزار روپے کی بکنے والی, کچھ ایسی بکریاں 50 ہزار کی بکنے والی, کچھ ایسی بکریاں 40-45-50 ہزار کی بکنے والی. ٹھیک ہے نا. آپ کو لاٹ کے حساب سے سستی دیتے ہیں. جتنا خرچہ آئے گا چلو خرچہ آدھا کر لیں گے میرے بھائی. جتنا آپ کا کرایہ لگے گا آپ کو ایک سستا پیکج دے رہا ہوں. آپ لوگوں کو نے اگر 1-2 دن کے اندر پہنچ جانا ہے, یہ آپ کو ویڈیو کے اندر ہی بتا رہا ہوں. خرچہ آدھا ہوگا. اگر 50 ہزار کرایہ لگتا ہے آپ کا, 25 میرا 25 آپ کا. اگر 15 ہزار آپ کا کرایہ تو 7 ہزار میں دوں گا, 7.5 میں دوں گا, 7.5 آپ دینا. ٹھیک ہے, یہ بھی آفر ہے آپ کے لیے. چلو ایک اور خوشخبری سناتے ہیں. جتنا کرایہ لگے گا وہ میں دوں گا. ٹھیک ہے نا. آپ کو پہنچ ملے گی آپ کے گھر تک میرے بھائی. اس میں آپ لوگوں کا کیا فائدہ ہوگا میرے بھائی, آپ کا کوئی خرچہ نہیں ہونا ڈیرہ غازی خان. صرف آپ نے آنا ہے. جو آپ کا سواری کا گاڑیوں والا کرایہ لے رہے ہوں گے وہی آپ کا کرایہ 2-3 ہزار, 1,000-1,500 جتنا لگے گا وہ ہوگا. شزور میرا, مال میرا اور بکرا بھی آپ کو فری دوں گا میرے بھائی. یہ آفریں کوئی بندہ نہیں دے گا. پورا پاکستان چیک کریں. آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہنے والے ہیں میرے بھائی, یہ صابر گوٹ فارم کی طرف سے پیکیج ہے. ایک بکرا فری ہے اور بکرے کے علاوہ ڈیلیوری آپ کے لیے فری ہوگی میرے بھائی. جدھر آپ منگوائیں گے انشاءاللہ تعالی ادھر دیں گے. کوئی مسئلہ نہیں میرے بھائی. جتنا آپ کا کرایہ لگے گا ایک بکرا بھی آپ کو فری دے رہے ہیں میرے بھائی. اور ماشاءاللہ ڈیلیوری جتنا کرایہ چارجز آئیں گا میرا ہوگا میرے بھائی. باقی قیمت کی بات کروں میرے بھائی, قیمت انشاءاللہ تعالی بہت سستی دوں گا میرے بھائی. فائنل پرائس اگر لاٹ میں لیتے ہیں نا, لاٹ میں آپ کو جانور سستا پڑتا ہے. آپ اگر لاٹ سے جانور نکالیں گے آفریں ختم ہو جائیں گی. آپ کو ایک بات بتاؤں, ان میں نقص والی بوڑھی بکری, کسی قسم کا کسی بکری میں مسئلہ ہوگا وہ آپ نے نہیں لینی. باقی مال آپ کا ہوگا. صاف ستھری چیزیں میرے بھائی اور ہلکی چیزیں کوئی نہیں ہوں گی میرے بھائی. اچھی چیز پیسے سستے میرے بھائی. لاٹ میں یہ فائدہ ہے آپ لوگ بزنس کریں. ہمارے پاس مال زیادہ ہوتا ہے اس وجہ سے مال سستا ملتا ہے میرے بھائی. آپ سوچ رہے ہوں گے یار ان کے پاس اتنی بریڈ کدھر آتی ہے. میرے بھائی حق کلال کا روزگار ہے اور ان چیزوں میں الحمدللہ 2-2 3-3 بکریاں بچے دیتی ہیں. جیسے بریڈ بڑھتی جائے اور بیچتے جائیں الحمدللہ اس کام میں آپ لوگوں کی سوچ سے بھی زیادہ فائدہ ہے. ابھی آپ کو لاٹ کی فائنل پرائز دے رہا ہوں میرے بھائی 35,500 روپے میں ایک بکرا فری, ڈیلیوری فری, کوئی کرایہ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. آپ لوگ کل یا پرسوں تک انشاءاللہ تعالی پہنچے, آپ کو 35,500 میں یہ لاٹ آپ کو دے رہا ہوں میرا بھائی. انشاءاللہ تعالی جلدی پہنچے اور یہ آفر انشاءاللہ تعالی کل یا پرسوں تک ہے. آپ لوگ اگر لیٹ آئیں گے مال بک جاتا ہے پھر ناراض نہیں ہونا میرا بھائی. آپ پاکستان کے کسی بھی شہر سے آنا چاہتے ہیں یہ آفر ہے. انشاءاللہ تعالی خوش نصیب فائدہ اٹھائیں گے میرا بھائی. جتنا جلدی رابطہ کریں گے اتنی جلدی دوں گا. آپ اپنے شہروں میں بیچیں میرے بھائی, آپ کو اگر نقصان ہے میں دوں گا. آپ جاتے سیل کریں منڈیوں میں, گاؤں میں, ڈیرے پہ, اپنے فارم پہ, اپنے علاقے میں میرے بھائی. آپ اپنا نام بنائیں. آپ یہ کام کریں گے انشاءاللہ تعالی ان چیزوں سے کمائیں گے اور ان چیزوں سے آپ لوگ سیکھیں گے. آپ لوگ لائف سٹاک کا کام دیکھیں کتنی لوگ کر رہے ہیں, کروڑوں کی تعداد. منڈیاں دیکھیں اور آپ فارم دیکھیں کتنے لوگوں نے مال رکھے ہوئے ہیں میرا بھی ہمارے پاکستان میں. آپ ہر منڈی پہ جائیں کروڑوں کی تعداد لوگ جو ہے نا یہ کام کر رہے ہیں جانوروں کا میرا بھی. آپ ایک بار کریں انشاءاللہ تعالی, شوق بھی کریں, سیل پرچیز بھی کریں, کاروبار بھی کریں. الحمدللہ ان چیزوں سے صحیح فائدے لیں میرے بھائی. اگر آپ کو لاٹ چاہیے میرے بھائی فائنل پرائس آپ کو بتا دیے, کل پرسوں تک یہ آفر ہے. باقی ہم آپ کو بعد میں اگر بک جائے میرا کوئی گارنٹی نہیں, کیونکہ آلریڈی لوگ آتے رہتے ہیں 24 گھنٹے ہمارا فارم کھلا ہوتا ہے نا, اس وجہ سے آپ کو بولوں کال ضرور کریں. میرا فون نمبر 0335 47 46 487 پرسنل نمبر ہے اور اس پرسنل نمبر پہ رابطہ کریں. آج کل آن لائن فراڈ بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے. جو ویڈیو کے اندر نمبر بتاتے ہیں نا اس نمبر پہ کال کیا کریں. اگر آپ کو ان میں سے کارگو وغیرہ چاہیے وہ نمبر لکھ لیں, 2 4 8 10 دانے
ویڈیو کال پہ پسند کریں، کیونکہ آن لائن فراڈ بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ جو ویڈیو کے اندر نمبر بتاتے ہیں اس نمبر پہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے، اس کے علاوہ کوئی نمبر پہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ 0317 620 56 75 آصف بھائی سے کانٹیکٹ کریں۔ اگر کارگو چاہیے، میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اس وجہ سے آصف بھائی کا نمبر آپ کو دے رہا ہوں۔